हेलो एवरीवन, वेलकम टू मल्टी एजुकेशन कॉर्नर। प्यारे बच्चों, आज जो सबक हम शुरू करने वाले हैं वो हमारी बुक में सबक नंबर 16 है, जिसका उन्वान है दिल्ली हमारा दारुल हुकूमत। दिल्ली हमारा दारुल हुकूमत यानी कि दिल्ली द कैपिटल ऑफ इंडिया। आप सभी को मालूम है हिंदुस्तान की जो राजधानी है या दारुल हुकूमत है वो दिल्ली है, और इस सबक में हम दिल्ली के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना सबक नंबर 16, दिल्ली हमारा दारुल हुकूमत। प्यारे बच्चों, दिल्ली एक बहुत ही पुराना और तारीख़ी शहर है। अब ये हमारे मुल्क का दारुल हुकूमत है, यानी कि हमारी राजधानी, और इंग्लिश में बोले तो कैपिटल है। और तारीख़ी का मतलब होता है तारीख़ से मुताल्लिक या हिस्टोरिकल। ठीक है, तारीख़ी का मतलब तारीख़ से मुताल्लिक या फिर हिस्टोरिकल शहर है ये हमारा, और ये आज की डेट में हमारा दारुल हुकूमत यानी कि हमारे हिंदुस्तान की कैपिटल है। शेर शाह, कुतुब शाह, सुल्तान अल्तमश वग़ैरह ने भी दिल्ली को ही अपना दारुल हुकूमत बनाया था। यानी मुग़लिया दौर से पहले शेर शाह सूरी, कुतुब शाह और सुल्तान अल्तमश वग़ैरह शासक जो यहाँ पर आए, यानी कि हुक्मरां जो हिंदुस्तान में आए और हिंदुस्तान पे इन्होंने हुकूमत की, तो इन्होंने अपना जो दारुल हुकूमत है यानी कि जो कैपिटल है वो दिल्ली शहर को ही बनाया था। मुग़ल बादशाहों ने अपनी सल्तनत का दारुल हुकूमत आगरा शहर को बनाया था। ध्यान रखेंगे, मुग़लों ने अपना दारुल हुकूमत आगरा को बनाया था, लेकिन मुग़ल बादशाह में जो शाहजहाँ बादशाह था, उस शाहजहाँ ने अपनी राजधानी आगरा से मुंतकिल करके दिल्ली को दारुल हुकूमत बनाया। ध्यान रखेंगे, शुरुआत में मुग़ल सल्तनत में जो बादशाह थे उन्होंने अपना दारुल हुकूमत आगरा शहर को बनाया, लेकिन मुग़ल बादशाहों में शाहजहाँ नाम का जो बादशाह था जिसने ताज महल को भी बनवाया, उसने अपनी राजधानी को आगरा से दिल्ली मुंतकिल किया। उसने दिल्ली में बड़ी शानदार इमारतें बनवाईं, जिनमें दिल्ली की जामा मस्जिद और लाल किला दुनिया भर में मशहूर है। तो आपको पता होना चाहिए कि मुग़ल बादशाहों में शाहजहाँ ने ही ताज महल बनवाया था आगरा में, और दिल्ली जब उसने अपनी दारुल हुकूमत को मुंतकिल किया तो उसने दिल्ली में आकर भी जामा मस्जिद और लाल किला जैसी मशहूर ज़माना इमारतें बनवाईं। दिल्ली में जामा मस्जिद और लाल किले के अलावा शेर शाह का किला, कुतुब मीनार भी काबिले दीद तारीख़ी इमारतें हैं, यानी कि हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट हैं। कौन कौन सी? लाल किले और जामा मस्जिद के अलावा शेर शाह का किला और इसके अलावा कुतुब मीनार। जब आखिरी मुग़ल बादशाह, जिसका नाम क्या था, बहादुर शाह ज़फ़र, उसने 1857 में 1857 में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग आज़ादी की कमान को संभाला और अंग्रेज़ों ने उन्हें गिरफ़्तार करके लाल किले की एक कोठरी में कैद कर दिया था। तो आप ये ध्यान रखेंगे, आखिरी मुग़ल बादशाह कौन से थे? शहंशाह बहादुर शाह ज़फ़र। और 1857 की जो क्रांति हुई है, यानी 1857 की जो जंग आज़ादी हुई है, जो किसके ख़िलाफ़ हुई थी? अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ हुई थी। इसमें इन्होंने कमान को संभाला था दिल्ली से, तो अंग्रेज़ों ने बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र को गिरफ़्तार कर लिया था और लाल किले की एक कोठरी में, कोठरी यानी कि एक कमरा जिसमें बंद कर दिया था, और बाद में इन्हीं अंग्रेज़ों ने इनको रंगून भेज दिया और वहीं इनकी मौत हो गई। प्यारे बच्चों, 15 अगस्त 1947, 15 अगस्त 1947 को जब हमारा मुल्क अंग्रेज़ी हुकूमत की ग़ुलामी से आज़ाद हुआ, तो हमारे मुल्क के सियासी रहनुमाओं यानी पॉलिटिशियंस ने भी दिल्ली ही को दारुल हुकूमत बनाया। यानी कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ अंग्रेज़ों से, अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से, कब हुआ? 1947 को हुआ। तो हमारे जो पॉलिटिशियंस थे या पॉलिटिकल लीडर थे, जिनको उर्दू में हम सियासी रहनुमा कहते हैं, इन्होंने भी दिल्ली ही को अपनी कैपिटल, राजधानी या दारुल हुकूमत बनाया। आज़ाद हिंदुस्तान की नई जमहूरी हुकूमत, जो जमहूरी हुकूमत यानी कि रिपब्लिकन जो हुकूमत थी, उसने शहर दिल्ली को खूबसूरत बनाने पर ख़ास तवज्जो दी, यानी उसको काफ़ी सजाया संवारा दिल्ली को, और अब दिल्ली का शुमार दुनिया के खूबसूरत और मशहूर शहरों में किया जाता है या मशहूर शहरों में होता है।
موجودہ وقت میں دہلی میں پارلیمنٹ ہاؤس، راشٹرپتی بھون، لوٹس ٹیمپل یعنی کنول کا جو مندر ہے، کنول کی آکرتی کا، کئی بڑے بڑے اسٹیڈیم، آل انڈیا ریڈیو یعنی کہ آکاش وانی ریڈیو اسٹیشن جس کو آل انڈیا ریڈیو بھی کہا جاتا ہے، دوردرشن، مشہور چڑیا گھر، اندرا گاندھی ہوائی اڈہ وغیرہ دیکھنے کے لائق مقامات ہیں۔ تو آپ سبھی بچے ان چیزوں کا دھیان رکھیں گے کہ آج کی ڈیٹ میں راشٹرپتی بھون، لوٹس ٹیمپل، بڑے بڑے اسٹیڈیم، آل انڈیا ریڈیو جس کو آکاش وانی ریڈیو اسٹیشن کہا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ دوردرشن اور مشہور چڑیا گھر، اس کے علاوہ اندرا گاندھی ہوائی اڈہ بھی یہاں پر ہی موجود ہے اور یہ مقامات دیکھنے کے لائق ہیں۔ ان کے علاوہ اور بھی بہت سی ایسی تاریخی عمارتیں ہیں جنہیں دور دراز علاقوں سے لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ راشٹرپتی بھون میں مغل گارڈن بھی ہے۔ آپ سے سوال بنے گا کہ راشٹرپتی بھون میں کون سا گارڈن ہے، تو آپ کو دھیان رکھنا ہے اور جواب دینا ہے کہ مغل گارڈن جو ہے وہ راشٹرپتی بھون میں ہی ہے۔ اس کو فروری اور مارچ کے مہینے میں عوام کے دیکھنے کے لیے کھول دیا جاتا ہے۔ عوام یعنی کہ عام لوگوں کے دیکھنے کے لیے یعنی پبلک کے دیکھنے کے لیے فروری اور مارچ کے مہینے میں کھول دیا جاتا ہے۔ سیر و تفریح کے لیے یہاں کا اپو گھر اور پرگتی میدان بھی خاص اہمیت کا حامل ہے، یعنی لوگ اگر سیر و تفریح یا سیر سپاٹے کے لیے جانا چاہتے ہیں تو لوگ اپو گھر بھی جا سکتے ہیں، اور پرگتی میدان بھی خاص اہمیت رکھتا ہے سیر و تفریح کے لحاظ سے۔ دہلی میں کئی عظیم ولیوں کے مزارات بھی ہیں۔ کون کون سے ولی؟ جن میں حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے خلیفہ اور جانشین حضرت نظام الدین اولیاء خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ یعنی حضرت نظام الدین اولیاء کا مزار کہاں پر ہے؟ دلی میں ہی ہے۔ نظام الدین اولیاء کے مرید اور شاگرد حضرت امیر خسرو کا مزار بھی اسی احاطے میں ہے۔ امیر خسرو کو ہندوستان کا عظیم شاعر اور کوی ہونے کا درجہ حاصل ہے۔ اسی قبرستان میں اردو کے بہت بڑے شاعر اور خطوط نگار مرزا اسد اللہ خان غالب بھی دفن ہیں۔ ملک کے دوسرے عظیم اردو شاعروں میں ذوق دہلوی، مومن خان مومن، مصحفی، خواجہ میر درد اور نواب مرزا خان داغ دہلوی وغیرہ کا تعلق بھی اسی شہر سے رہا ہے۔ تو دیکھیے دہلی کتنا تاریخی اور عظیم شہر ہے جس میں کئی بڑے اللہ کے ولیوں کے مزارات بھی موجود ہیں، اور اس کے علاوہ ملک کے دوسرے عظیم شعراء بھی یہیں پر دفن ہیں، جس میں ذوق دہلوی، مومن خان مومن، مصحفی، خواجہ میر درد، مرزا غالب، داغ دہلوی وغیرہ کافی مشہور شعراء ہیں اردو کے۔ اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ ادیبوں اور نثر نگاروں میں اگر ہم دیکھیں تو خواجہ حسن نظامی، مرزا فرحت اللہ بیگ، سید احمد دہلوی، مولانا ابوالکلام آزاد اور سر سید احمد خان وغیرہ بھی اسی تاریخی شہر کے باشندے رہے ہیں۔ اب بھی دہلی میں شاعر اور ادیب بن رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ دہلی یونیورسٹی، جواہر لال نہرو یونیورسٹی، جامعہ ملیہ اسلامیہ، CBSE بورڈ، ICSE بورڈ وغیرہ دہلی کے خاص تعلیمی مراکز ہیں۔ مرکز کی جمع ہوتی ہے مراکز، اور اس کے علاوہ جامعہ ملیہ اسلامیہ یہ اپنی معیاری اور اعلیٰ تعلیم کے لیے نہ صرف ملک میں بلکہ ساری دنیا میں مشہور ہیں۔ تو دیکھا بچوں آپ نے دہلی میں بہت ساری یونیورسٹیز ہیں جو اپنی معیاری اور اعلیٰ تعلیم یعنی اونچی تعلیم کے لیے پورے ملک میں اور اس کے ساتھ ساتھ ساری دنیا میں مشہور ہیں۔ دہلی ایک بڑا تجارتی مرکز بھی ہے، یعنی تجارت کرنے کی جگہ بھی ہے، اور صدر بازار، چاندنی چوک، کناٹ پیلیس، پالکا بازار وغیرہ یہاں کے مشہور بازار ہیں۔ یہاں پر ملک کے مختلف حصوں سے تجار خرید و فروخت کے لیے آتے ہیں۔ تجار یعنی کہ تجارت کرنے والا، اور خرید و فروخت یعنی خریدنے اور بیچنے کے لیے اپنے سامان کو آتے ہیں، اور طرح طرح کا سامان اور کپڑا وغیرہ خرید کر اپنے اپنے شہروں میں فروخت کرنے کے لیے لے جاتے ہیں، فروخت یعنی بیچنے کے لیے لے جاتے ہیں۔ دہلی ہندوستان کی شاندار تاریخ کا مظہر اور اس کی پہچان ہے۔ تو اسٹوڈنٹ یہ تھا ہمارا سبق
دہلی ہمارا دارالحکومت، جس کے بارے میں ہم نے ڈیپلی پڑھا کہ یہاں کے کون کون باشندے رہے ہیں، یہاں پر کون کون سے ہسٹوریکل مونومنٹ ہیں یعنی کہ تاریخی عمارتیں ہیں، کس کس بادشاہوں نے یا کون کون سے حکمرانوں نے یہاں پر ہمارے ہندوستان پر حکومت کی اور دہلی کو اپنا دارالحکومت بنایا، کون کون سے ہسٹوریکل مونومنٹ ایسے ہیں جو یہاں پر مغلوں نے بنوائے، اور کون کون سی یونیورسٹیز ہیں یہاں پر، ان تمام باتوں کے بارے میں ہم نے یہاں پر ذکر کیا۔ امید ہے آپ کو دہلی شہر جو ہمارا دارالحکومت ہے یہ اچھا لگا ہوگا اور اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ ملتے ہیں جلدی اگلے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔